अच्छा, ऐसा क्या हुआ कि इंटरनेट डाउन करना पड़ गया? डर और कुछ भी नहीं है। छीनी इमरान जा खान रही। को डील करे? इमरान खान को डील करनी चाहिए लेकिन करेगा नहीं। नून लीग बात कर रही है, वो ये कह रहे हैं कि 500 लोग मौजूद थे, हम्म, उससे ज्यादा लोग नहीं थे। बिल्कुल। आपको लगता है कि वाकई को 500 बंदे थे? ये बात एस्टेब्लिश हो चुकी है कि पीटीआई जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड सेटर है। आप अभी भी पीटी है? बिल्कुल है, आप उनको बीट नहीं कर सकते। वैसे लिंक आमतौर पर कुछ और चीजों के लिए मांगा जाता है, लेकिन यहाँ पर जलसे का लिंक जो है वो मांगा जा रहा अच्छा, था। पहली तो ये मर्तबा ऐसा हुआ कि जलसे का लिंक मांगा बिल्कुल जलसे का लिंक मांगा जा रहा था, यानी अवाम जहनी तौर पर तैयार हो चुकी थी और बहुत शॉर्ट नोटिस पर हुआ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान अनस कुंदर, आप देखें न्यूज़ वन डिजिटल। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा वर्चुअल जलसे का जो है इनकाद हुआ। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया और इसके बाद जो नून लीग है वो ये बात कहती है कि 500 लोग मौजूद थे और ये एक फ्लॉप जलसा था। लेकिन अगर पीटीआई की बात की जाए तो पीटीआई ये कहती है कि ये कामयाब तरीन जलसा था पाकिस्तान की तारीख में। उसके बाद लोगों से ये बात जो जानने की हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जलसा नाकाम था या कामयाब था। हमारे साथ इस वक्त मौजूद होंगे सहाफी सलीम नवाज। उन्होंने इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर रिसर्च की है, इंटरनेशनल मीडिया क्या कहता है और कितने लोग इस जलसे में मौजूद थे और किस हद तक ये जलसा कामयाब था या नाकाम था, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे ये बताएं कि किस हद तक ये जो जलसा है ये कामयाब हुआ या नाकाम हुआ? आपने क्या देखा और क्या रिसर्च किया आपने? जी, सबसे पहली बात मैं इसमें ये वाज़ेह कर दूं, आवाम को भी, व्यूअर्स को भी ये बताना चाहता हूं कि ये जलसा जब शुरू होने वाला था तो 5-6 बजे के करीब मेरी अपनी फैमिली मेंबर्स में से जो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, या एक्चुअली आप कह भी सकते हैं कि दूसरी तरफ वो इमरान खान के साथ बतौर हमदर्दी के खड़े हैं, वो मुझसे ये राब्ता कर रहे हैं कि ये जलसा कहाँ पर दिखाया जाएगा, उसका लिंक कैसे मिलेगा, क्या वीपीएन लग सकता है या नहीं लग सकता। ये सवाल सिर्फ मुझसे नहीं हो रहे, सहाफती हल्के में जहां पर भी हमने सहाफियों से पूछा, उनसे एक ही सवाल आवाम करते रहे कि भाईजान लिंक कहाँ से मिलेगा। वैसे लिंक आमतौर पर कुछ और चीजों के लिए मांगा जाता है, लेकिन यहाँ पर जलसे का लिंक जो है वो मांगा जा रहा था। पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि जलसे का लिंक बिल्कुल जलसे का लिंक मांगा जा रहा था, यानी अवाम जहनी तौर पर तैयार हो चुकी थी और बहुत शॉर्ट नोटिस पर हुआ। हमने देखा कि अच्छा, एक तो ये चीज एस्टेब्लिश हो गई है। दूसरी चीज ये बात एस्टेब्लिश हो चुकी है कि पीटीआई जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड सेटर है। आप पीटी बिल्कुल है, आप उनको बीट नहीं कर सकते। बिल्कुल आईपीपी सोशल मीडिया के ऊपर एक जबरदस्त किस्म के प्लेटफॉर्म्स लेके चल रही है। नून लीग भी अब बहुत कोशिश कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पंजाब में अब सोशल मीडिया के जरिए, डिजिटल मीडिया के जरिए डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर काम कर रही है। अवाम को बता रहे कि हमने क्या मंसूबे कंप्लीट किए, हमारा मंशूर क्या है और हमने आगे कैसे क्यों आगे। लेकिन पीटीआई के आने की वजह यह कि पीटीआई जो है उन्होंने सोशल मीडिया को पाकिस्तान में पैदा किया है, बड़ा किया पाल पोस के। अब उनको आप नहीं बीट कर सकते किसी भी सूरत। तो ये दो चीजें एस्टेब्लिश हुई। नंबर 1 ये कि अवाम पूछ रही थी कि भाईजान हमें लिंक चाहिए और वाकई ये हुआ, हकीकत है। दूसरा कि पीटीआई सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड सेटर है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो नून लीग बात कर रही है वो ये कह रहे हैं कि 500 लोग मौजूद थे, उससे ज्यादा लोग नहीं थे। आपको लगता है कि वाकई को 500 बंदे थे? 500 तो मैं कहता हूं 5000 तो सिर्फ यूट्यूबर्स और ट्विटर के ऊपर बैठे हुए जो वो सहाफी जिनके वेरीफाइड अकाउंट है, 5000 तो वो थे सिर्फ कि जो देख रहे थे कि क्या हो रहा है, माहौल क्या है। 5000 तो ये तो सबसे पहला झूठ इनका जहां पे पकड़ा जाता है। दूसरा, अगर हम आते हैं नंबर्स के ऊपर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, पब्लिक को बताना है, जानना उनके जरूरी है उनके लिए कि 2.5 मिलियन यानी 25 लाख लोग इस जलसे को वर्चुअली ट्विटर के ऊपर ऑब्जर्व कर रहे थे। और ये 25 लाख लोग वो नहीं है जो 5 मिनट के लिए, 6 मिनट के लिए, 1 मिनट के लिए आते हैं, ट्यून्ड होते हैं, उसके बाद वापस चले जाते हैं। ये 25 लाख लोग वो है जिन्होंने शुरू से लेके आखिर तक पूरा जलसा जो है वर्चुअली ऑब्जर्व किया या देखा। ये 25 लाख ट्विटर पर मौजूद थे, 2.5 मिलियन। दूसरा 2.05 मिलियन यानी लगभग 21 लाख या 20,50,000 के करीब जो लोग थे वो यूट्यूब पर बैठकर ये जलसा ऑब्जर्व कर रहे थे। तीसरी अवाम जो फेसबुक है उसके ऊपर लाइव स्ट्रीम पर एक चैनल पे बैठ के 18 लाख लोग एक वक्त में 18 लाख लोग इस जलसे को देख रहे थे। तो ये तीन बहुत बड़ी तादाद है। यस, अगर हम सिर्फ अब ये भी नहीं हो सकता कि फेसबुक पर एक बंदा मोबाइल पे फेसबुक भी खोले, ट्विटर भी खोले, इंस्टाग्राम भी खोले और यूट्यूब भी खोल के देखे। ये भी नहीं हो सकता, टेक्निकली पॉसिबल ही नहीं है ना। अगर मैंने प्रोग्राम देखना था, जलसा देखना था, तो मैं या ट्विटर को ऑन करके ट्यून होऊंगा वहां पे या फिर मैं यूट्यूब पे जाऊंगा।
یعنی کہ اگر یہ نمبر سے ایک جگہ جا سکتے ہیں بالکل یہ نمبر جو ہے ڈفرنٹ لوگوں کے 25 لاکھ لوگ ایک 20 لاکھ ایک, اور یہ جو نمبرز ہے یہ بڑے احتیاط کے ساتھ استعمال کیے گئے. کیسے ڈاؤن ہو گیا اسی دن کو, کیسے ڈاؤن ہو گیا انٹرنیٹ کے بارے میں حکومت تو یہ بتاتی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. پاکستان کی جو ٹیلی کمیونیکیشن کی اتھارٹی ہے PTA وہ کہتے ہیں ایسا وہی کچھ نہیں, وہ بھی کہتی ہے ایسا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ بالکل انٹرنیٹ کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈاؤن تھا اور نہیں تھا, لیکن جو اپلیکیشنز تھی سوشل میڈیا کی, بالخصوص یوٹیوب, فیس بک اور ٹویٹر, وہ ہم سے زیادہ کون جانتا ہوگا, پچھلے 5-6 سال سے بیٹھ کے ہم یہی چیزیں کر رہے ہیں, تو وہ چیزیں بالکل ڈاؤن تھی. لیکن VPN کے ذریعے, ڈفرنٹ پراکسیز کے ذریعے جو ہے ہم وہاں پر ایکسیس حاصل کر. اچھا ایسا کیا ہوا کہ انٹرنیٹ ڈاؤن کرنا پڑ گیا؟ ڈر اور کچھ بھی نہیں ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ڈر اور اچھا دوسری چیز کا ڈر یہ ہے کہ یار PTI کو ہم نے گراؤنڈ سے تو ختم کرنے کی کوشش کی اور ہم اس میں کسی حد تک کامیاب بھی ہوئے. پنجاب کی حد تک میں بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور پنجاب میں بھی میں سینٹرل پنجاب کی بات کر رہا ہوں, سرائکی بیلٹ کی بات کر رہا ہوں, کہ یہاں تک جس طرح رویہ کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کے ساتھ. ابھی کل رات جو واقعہ ہوا کہ عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ بیچاری گربان پھاڑ دیا. جو لوگ دیکھ رہے تھے, جی آپ کو لگتا ہے کہ 8 فروری کو جب الیکشن ہونے ہیں یہ لوگ باہر بھی آئیں گے, ووٹ بھی ڈالیں گے؟ بالکل. اب جنہوں نے نہیں آنا تھا نا, اب وہ آئیں گے. انہوں نے ان کو مجبور کر دیا ووٹ ڈالنے کے اوپر. جو لوگ یہ ذہن بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ عمران خان کو لوگ بہت پسند کرتے ہیں, عمران خان کے مقابلے کا نہ پنجاب میں کوئی ہے نہ KP میں کوئی ہے, اب وہ لوگ کہہ رہے کہ یار اگر کوئی ڈر گیا تو اس کے بدلے جا کے میں ووٹ ڈالوں گا. تو اب یہ عوام میرے خیال سے تو بالکل 8 فروری کو نکلے گی اور PTI کو ووٹ کاسٹ کرے گی. دوسری بات, نون لیگ اور دیگر جو جماعتیں ہیں ان کی سوشل میڈیا جو ٹیمز ہے, ایون کہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ, وہ سوشل میڈیا کی کتنی بڑی سٹار ہے, سیلیبریٹی ہے, اور آپ تو ان کو بہت اچھی طرح جانتے بھی ہیں, اور وہ بھی آ کے اس طرح کی ٹویٹس کر رہے ہیں اور اس طرح کے نمبرز بتا رہے کہ ناقابل یقین ہے, لوگوں کو ہنسی آ رہی. ایسی حرکتوں سے آپ اپنی جماعت کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے ان کا مذاق بناتے ہیں. اگر آپ تھوڑے بہت نمبر اس طرح کر کے, اب میں کہہ رہا ہوں کہ 2.5 ملین, ٹھیک ہے, آپ اس کو کہہ دیں کہ جناب نہیں 2.5 ملین نہیں بلکہ 5 لاکھ لوگ, 2 لاکھ لوگ دیکھ رہے تھے, تو یہ بات جو ہے ڈیبیٹیبل ہے, اس پر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, مباحثہ ہو سکتا ہے, ایک دوسرے کے دلائل آمنے سامنے رکھ سکتے ہیں. لیکن اس طرح کی چیزیں دینا کہ بھائی یار 500 لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کی پارٹی سوشل میڈیا پر بھی ٹھس ہو چکی ہے, ڈاؤن ہو چکی ہے, ان چیزوں سے آپ اپنی پارٹی کا مذاق بناتے ہیں. کوئی ایسی سیاسی جماعت آگے نظر آئے گی ورچوئل جلسہ کرواتے ہوئے؟ بالکل آئے گی, کیونکہ میں نے بتایا نا آپ کو سٹارٹ میں, PTI ٹرینڈ سیٹر ہے, PTI نے ٹرینڈ ڈال دیا ہے. اور اچھا اس سے تو سب سے زیادہ فائدہ تو نون لیگ کو ہوگا, بریانی سے جان چھوٹ جائے گی. یس بالکل, یہ بریانی سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی, عوام کا فائدہ ہوگا, سڑکیں بند نہیں ہوں گی, راستے بند نہیں ہوں گے, پارکس کو جناب DC اور SC اور پولیس کو لمبی لمبی لائنیں لگا کے مجبور نہیں کیا جائے گا, لوگوں کو پریشان نہیں کیا جائے گا, تو اس سے تو مخالفین کا فائدہ زیادہ ہوگا. بالخصوص میں نون لیگ کی بات کروں, قیمے والے نان سے لے کے بریانیاں لے کے یہ ساری بچت ہوگی. تو ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کی ڈیجیٹل ٹیم کا, جو اپنے گھروں میں نہیں ہے, پتہ نہیں کہاں پہ بیچارے چھپے ہوئے ہیں, اور وہاں سے انہوں نے کام ڈال دیا. تحریک انصاف تو الیکشن کے اندر سیٹیں نکال الیکشن لڑ سکے گی. سب سے اہم تو یہ ہے کہ نومینیشن پیپر جو ہے اس کے لیے اگر جائیں گے تو وہاں سے ان کو اٹھا لیا جائے گا. ابھی رپورٹ آئی ہے آج, غیر مصدقہ ہے, ابھی تک تو کوئی تصدیق نہیں ہوئی اس کی, لیکن ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ 18 PTI کے رہنما جو ہے ان کے بارے میں پنجاب پولیس نے نادرا کو رپورٹ پیش کی ہے کہ یہ چونکہ اشتہاری ہو چکے ہیں عدالت کی جانب سے, ان کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے. جب شناختی کارڈ بلاک ہو گیا تو آپ ایک ٹکٹ نہیں خرید سکتے بس کا ایک شہر سے دوسرے شہر جانے کے لیے, تو آپ الیکشن کیسے لڑیں گے؟ اچھا کیا کہتے ہیں, عمران خان ناکام ہو گیا؟ عمران خان ناکام کس معنی میں کہہ سکتے, سیاسی طور پر عمران خان کامیاب ہو گئے, لیکن حکومتی طور پر وہ ناکام ہو چکے ہیں. حکومت ان سے چھینی جا رہی. عمران خان کو ڈیل کرنی چاہیے لیکن کرے گا نہیں, بالکل کرنی چاہیے اپنی عوام کے لیے, ان بچوں کے لیے جو جیلوں میں قید ہے بیچارے, ایک مقدمے سے نکلتے ہیں دوسرے مقدمے میں پھنس جاتے ہیں, ان بچوں کی خاطر فی الحال ان کو ڈیل کرنی چاہیے. اچھا آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ورچوئل جیسا کامیاب ہوا؟ بالکل. اس کا ایک اور میں آپ کو پروف دے دیتا ہوں, بلکہ ناظرین بھی اپنے سکرینز پر دیکھ لیتے, جو میں نے آپ کو نمبرز بتائے 2.5 ملین, یہ بھی اس وقت سکرین پر چل رہے ہیں, ناظرین دیکھ رہے ہیں. دوسرا انٹرنیشنل میڈیا, بڑا امپورٹنٹ سوال, انٹرنیشنل میڈیا کے جو بڑے بڑے میگزینز ہیں 2-4 میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں, باقی جو ہے ناظرین اپنی سکرین پر دیکھ سکتے کہ TRT ورلڈ نے اس خبر کو رپورٹ کیا, عرب نیوز پاکستان نے اس خبر کو رپورٹ کیا, فوربس نے جو بہت بڑا جریدہ ہے, بہت بڑی میگزین ہے, انہوں نے اس خبر کو ٹویٹ کیا, ٹائمز نے اس خبر کو پوسٹ کیا اپنی ویب سائٹ پر. اس طرح کل ملا کر تقریباً دنیا کی عالمی مشہور ترین 17 ویب سائٹس نے
اس خبر کو رپورٹ کیا ہے، اور اس سے اس بات کا اندازہ بہت آسانی سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ پہلا ایکسپیرینس تھا، پہلا تجربہ تھا، اور یہ کامیاب رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جو وہ جیتی ہے اس اب پاکستان تحریک انصاف نے ٹرینڈ ڈال دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے تو سوشل میڈیا پر نون لیگ کو لوگوں نے جاننا شروع کیا۔ جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی ہے کہ کس حد تک یہ جلسہ کامیاب تھا یا ناکام تھا۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے نیوز ون۔ اللہ حافظ۔